इस वक्त हम बरीकोट में मौजूद है। बरीकोट एक जंक्शन पॉइंट है, एक रास्ता सीधे मिंगोरा शहर की तरफ जाता है, जबकि बिल्कुल मेरे सामने वाला रास्ता जो है ये ज़िला बुनेर की तरफ जाता है। अहम टाउन है ये और यहाँ के मसाइल क्या है, यहाँ के मकामी लोगों से इस हवाले से बात करेंगे। जानना चाहूँगा आपसे कि बरीकोट की अगर हम मसाइल की बात करें तो यहाँ के बड़े बड़े मसाइल क्या है? सर बहुत शुक्रिया। मसाइल तो ऐसे हर जगह होते हैं, लेकिन तहसीली बरीकोट जो मसाइल है, चूँकि बरीकोट जो है वो ज़िला स्वात का हब है और स्वात का गेटवे भी है। यहाँ पे पिछले गवर्नमेंट में तो तरक्याती काम हुए हैं, लोग काफ़ी आस लगाए बैठे हैं कि आगे हुकूमत जिसकी आने वाली वो क्या करेंगे। जिस तरह दीगर जो ये पार्टी वाले हैं वो लोग कह रहे हैं कि हमारी अमन खुशहाली और इस तरह के उन्होंने अपने मिशन या अपना मोटो बनाया हुआ है। तो यहाँ के जो बुनियादी इश्यूज़ हैं वो ये है कि जो यहाँ पे असर क़दीमा के असरात हैं उसके बहुत बड़े इश्यूज़ हैं। सड़कों के काफ़ी जो मज़ाफ़ाती इलाके में बिजली, सुई गैस और डिस्पेंसरी, सिविल अस्पताल, इसके इश्यूज़ बड़े सामने आ रहे हैं। पहला तो बिजली के और बिल ज़्यादा थे तो बिजली कम आते और फिर महंगाई है, हर चीज़ बड़े आसमान पर पहुँच गए, इसलिए लोग बहुत परेशान हैं। जो गुज़िश्ता हुकूमत यहाँ पर गुजरी है, क्या उन्होंने आपके मसाइल की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी है? नहीं, कुछ भी नहीं, तो मसाइल और बढ़ती रही है। आपसे जानना चाहेंगे कि बरीकोट इस इलाके के जो कि N3 का हल्का है, यहाँ के बड़े बड़े मसाइल क्या है और आपको क्या तवक्कुआत है कि आइंदा अगर इलेक्शन होंगे तो क्या आपके मसाइल हल हो जाएंगे? सुई गैस का बहुत बड़ा इशू है यहाँ पे। सुई गैस बाज़ ऐसे घर है कि वहाँ पे गैस की अवेलेबिलिटी नहीं है, और अगर हुकूमत बनी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की और हमारा MNA आया तो इंशाल्लाह ताला ये जितने भी मसाइल हैं इन्हीं का आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सपोर्टर जी हैं? बिल्कुल, हम उनके ही सपोर्टर हैं। उन्होंने बहुत ही काम किए हैं। इंजीनियर अमीर मकाम साहब ने बहुत सारे काम किए हैं, यहाँ के रोड्स बनवाए हैं। इलेक्शन अगर होंगे तो क्या आपके मसाइल हल हो जाएंगे? मैं तो तकरीबन 13 साल से इस बाज़ार का सदारत कर रहा हूँ, लेकिन बाज़ार जो है 13 साल से मैं देख रहा हूँ कि ये खंडरात का नमूना पेश कर रहा है। इसमें निकासियाब का मसला जो है ये तो वाली स्वात के ज़माने के नालियाँ है। और गुज़िश्ता दौर हुकूमत जो यहाँ पर हुकूमत गुजरी है, क्या उन्होंने इस बाज़ार की तरक्की के लिए, इसके डेवलपमेंट के लिए, निकासियाब के लिए कोई इक़दाम नहीं किए हैं? नहीं किया। इससे जो तकरीबन वो जो गुज़रे हुए हुक्मरानों के वक़्त में तकरीबन 20 करोड़ रुपए जो बाज़ारों के लिए, हमारे बाज़ार के लिए मंजूर हुए थे ब्यूटिफिकेशन के लिए, लेकिन अभी तक हमने कोई ब्यूटिफिकेशन नहीं देखा है। बड़ा बड़ा मसले का तो हमें पता ही नहीं है जी क्या चल रही, लेकिन जो गरीब लोग हैं, गरीब आवाम के लिए बस रिज़्क़ का मसला है, महंगाई का मसला है, ये मसाइल है सर। मसाइल तो बहुत सारे हैं, लेकिन ये इलेक्शन से हल नहीं हो रहे, क्योंकि कई 70 सालों से ये लोग आ रहे हैं और इलेक्शन और सब कुछ, लेकिन इन लोगों ने हमें फुटबॉल की तरह समझा हुआ है। सबसे बड़ा मसला जो है ना हमारे इलाके में अमन का मसला है, अमन का मसला। इसके अलावा तालीम के हवाले से बिल्कुल मतलब ये 10 साल जो गुजरे हैं ना, इसमें कोई बड़ा प्रोजेक्ट, मेगा प्रोजेक्ट अभी तक बिल्कुल नहीं हुआ। एजुकेशन के हवाले से कोई यूनिवर्सिटी नहीं बनी, कोई डिग्री कॉलेज बरीकोट में नहीं बना, ऐसे जो जितने भी इलाका है कुछ भी नहीं हुआ। 10 साल ऐसे ही गुजरे हैं जैसे नींद में गुजरे, और जिस तरह 10 साल गुजरे हैं हर एक ने अपना जब भरा है। खुदा की कसम, ये लोग रक्शों पे चला करते थे, बाज़ार में छोटी छोटी दुकानें इनकी थी, आज वो लैंड क्रूज़रों में और महल्लात में रहते हैं। आप मुझे बताएं कि यार ये 2 या 3 बड़े मसाइल हैं और उनको किस तरह हल किया जाएगा? इंशाल्लाह इसमें ये बात है कि ये लोग इकट्ठा हो जाए, सब लोग, ये बात नहीं कि वो कोई बरीकोट इकट्ठा हो जाए, मिंगवारा इकट्ठा हो जाए, बटखेला इकट्ठा हो जाए, तांड़ा इकट्ठा हो जाए, मैं होता हूँ पाकिस्तान इकट्ठा हो जाए, तो ये मसले हल हो जाएंगे इकट्ठे से। खुद हुकूमत कुछ करेंगे, कुछ हम लोग करेंगे, अवाम, इंशाल्लाह मसले हल हो जाएंगे। हम इस वक्त पहुंच गए हैं तहसील बरीकोट के तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में, और मेरे बैकग्राउंड में जो बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है ये वही बिल्डिंग है जो कि अंडर कंस्ट्रक्शन थी। 2 साल कबल इस बिल्डिंग पे काम का आगाज़ किया गया था, लेकिन अब इस पर बाकायदा पूरी की तरह जो काम है वो रोक दिया गया है, जिसके वजह से न सिर्फ अस्पताल में आने वाले मरीज़ों को मुश्किलात का सामना है, बल्कि यहाँ के डॉक्टर्स का कहना है कि अब उनके लिए मसला ये है कि मरीज़ आते हैं, लोग डिमांड करते हैं कि उनका इलाज किया जाए, उनको सेहत की सहूलियात फराहम की जाए, लेकिन उनके पास जगह नहीं है तो वो क्या करें, जिसकी वजह से तहसील बरीकोट की जो लाखों की तादाद में जो आबादी है उन लोगों को मुश्किलात का सामना है, और लोगों का यही मुतालिबा है कि इसको फौरी तौर पर तामीर किया जाए। अब तक इस पर काम क्यों रुका हुआ है और क्या क्या मुश्किलात है, हमारे साथ इस वक्त इस अस्पताल के MS डॉक्टर फ़खर आलम साहब मौजूद है। मज़ीद उनसे जानने की कोशिश करते हैं। फ़खर आलम साहब, क्या वजह है कि काम अधूरा पड़ा है और यहाँ पर देख रहे हैं कि ईंटें पड़ी है, कोई काम नज़र नहीं आ रहा, वजूहात क्या है? तकरीबन 2 साल से इस पर कोई काम नहीं हुआ।
اور یہ ہے فنڈنگ، لیک آف فنڈنگ، اور اس کی جو ایشوز ہمیں بتائی جا رہے ہیں کہ ہمیں فنڈنگ اس پہ ایشو ہے، تو اس لیے جب تک یہ فنڈنگ اس کی ریلیز نہیں ہوتی تو کام اس پہ رکا ہوا ہے تب تک۔ صاحب اگر یہ صورتحال ہے کہ کام رکا ہوا ہے ہسپتال میں، ہر طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ کہیں پر بھی کام نہیں ہو رہا، تو آپ نے اپنی کنسرن صوبائی آپ کا ڈی جی جو ہے، سیکٹری جو ہے، یا صوبائی حکومت جو اس وقت ہے، ان کو اپنی تشویش سے آگاہ کیا آپ نے؟ جی بالکل، اس سلسلے میں تو ہم نے کئی دفعہ اس میں ڈاکومنٹیشن بھی کی ہے، لیٹرز بھی فارورڈ کیے ہے CNW میں، 2-3 دفعہ میں نے اس میں ڈاکومنٹیشن بھی کی ہے۔ تھوڑی سی آپ کی مناظر بھی ہم دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف ڈیبریز ہے یہاں پہ، ساتھ میں اینٹیں پڑی ہے۔ یہ جو عمارت ہے ایک اسٹینڈ آف دا آرٹ عمارت یہاں پر بننا تھی، لیکن اب اس پر کام روک دیا گیا ہے۔ اس ہسپتال میں جہاں پر روزانہ تقریباً 1000 سے زیادہ OPDs کے کیسز آتے ہیں، لیبرز ہے، یہاں پر کارڈیالوجی ڈپارٹمنٹ ہے، لیکن تمام کے ڈپارٹمنٹ جو ہے ان پر کام ادھورا جو ہے وہ پڑھ کر جو اس کا ٹھیکیدار ہے وہ چلا گیا ہے، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ ان کے پاس فنڈز نہیں ہے، جب تک فنڈز نہیں ہوں گے تو اس پر کام نہیں ہوگا۔ میں اس وقت سوات کے صدر مقام سیدو شریف میں موجود ہوں، اور یہ جس جگہ پر ہم موجود ہے یہ گراسی گراؤنڈ ہے۔ گزشتہ دوری حکومت میں یہاں پر یہ کہا گیا کہ گراسی گراؤنڈ کو ایک جدید اسٹیڈیم بنایا گیا، یہاں پر اوکاڑ پچاڑ کی گئی۔ اس وقت آپ کو جو ملبہ نظر آ رہا ہے تو یہ وہی ملبہ ہے کہ اوکاڑ پچاڑ کے بعد یہاں پر کہا گیا کہ اس کو جدید اسٹیڈیم بنایا جائے گا، لیکن صرف 6 ماہ کے بعد یہاں پر کام روک دیا گیا، اور اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ ان ڈیبریز میں اس ملبے پر کرکٹ کھیل رہے ہیں، فٹ بال کھیل رہے ہیں، لیکن بچوں کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ اگر اس کو بنانا نہیں تھا تو اس میں اوکاڑ پچاڑ کیوں کی گئی۔ آئیے یہاں پر کھیلنے والے بچوں سے بات کرتے ہیں کہ مزید ان کے تاثرات کیا ہے۔ پہلے پچ تھا، بہت اچھی تھا گراؤنڈ، ابھی اس نے اجاڑ پچاڑ کیا تھا، تو حکومت نے کہا کہ ہم اس پہ اسٹیڈیم بنا رہے ہیں، لیکن ابھی تک اسٹیڈیم کا کام بھی نہیں ہوا، بس یہاں آ کے بلڈوزر وغیرہ یہاں پہ چلا کے ساری پچ جو ہے نا وہ اجاڑ پچاڑ کیا۔ بیٹا یہ بتائے گا کہ یہاں پر بہت سارے بچے جو ہے اس وقت کھیل رہے ہیں، لیکن گراؤنڈ جو ہے اس کو دوبارہ تعمیر نہیں کیا جا رہا، تو یقیناً آپ کو مشکلات تو ہوں گی۔ MPA وغیرہ سے پوچھتے ہیں تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس فنڈز نہیں ہے، تو یقیناً اگر یہ صورتحال اس گراؤنڈ کی ہے تو جو میں دیکھتا ہوں یہاں پر اگر بچے گرتے ہوں گے تو زخمی بھی ہوتے ہوں گے، ساتھ میں ان کو چوٹ بھی آتی ہوگی۔ بالکل صحیح بات ہے، کیونکہ یہاں پہ ایسے پتھر پڑے رہتے ہیں نا کہ بچہ اگر گر جاتا ہے تو اس کو زخمی ہو جاتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اپنے مدد آپ کے تحت اپنے لیے ایک پچ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ کسی قدر یہ قابل ہو، کیونکہ بچوں کا جذبہ، کھیلنے کا جذبہ وہ تو آج بھی زندہ ہے، اور یہ بچے کھیلنا چاہتے ہیں، اس لیے خود اپنی مدد آپ کے تحت کوشش کر رہے ہیں کہ گراؤنڈ کا کچھ حصہ کم از کم اس قابل بنائیں تاکہ وہ یہاں پر کھیل سکے اور اپنے جو سرگرمیاں ہیں وہ جاری رکھ سکے۔ ایک قول ہے کہ جب گراؤنڈ آباد ہوتے تو اسپتال ویران پڑتے ہیں، تو ان لوگوں نے اسپتال تو آباد کیا لیکن گراؤنڈ کو ویران کر دیا۔ اچھا، آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ اسپتال ہمارے آباد ہے لیکن ہمارے گراؤنڈ جو ہے وہ تباہ ہے۔ کس سے ملنے جائے، کس سے پوچھے، شکایت کس سے کرے، کون سا دروازہ کٹکھٹائے کہ یہ ہماری جو نئی جنریشن ہے یہ کہاں جائے گی۔ میں اس وقت سوات کے سب سے بڑے ہسپتال سیدو شریف ٹیچنگ ہسپتال میں موجود ہوں، اور یہ جو ٹیچنگ ہسپتال ہے اس پر پورے ملاکنڈ ڈویژن کے عوام کا انحصار ہے۔ ملاکنڈ ڈویژن کی آبادی اس وقت 80 لاکھ سے لے کر تقریباً 1 کروڑ کی آبادی ہے، اور یہاں پر بھی وہی صورتحال ہے کہ مختلف پروجیکٹ شروع کیے گئے ہیں لیکن بعد میں یہاں پر کام کو روک دیا گیا ہے۔ وجوہات کیا ہے اور اس سے مقامی لوگوں کو کیا کیا مشکلات کا سامنا ہے، کچھ مقامی لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ بڑے جاننا چاہیں گے آپ سے کہ یہ کام روک دیا گیا ہے تو مقامی لوگوں کو مشکلات تو ہوں گی؟ مشکلات تو بہت ہوں گی، کیونکہ یہاں کی آبادی تو بہت زیادہ ہی ہے، کیونکہ ٹیچنگ ہاسپٹل جو ہے یہاں پر مریض بہت آتے ہیں، سوات کی تو عوام بھی بہت ہے، اور یہ کام جو ہے یہاں پر جو یہ یونٹ ہے یہ کارڈیالوجی کا ہے، پیچھے جو ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر جو کام ہے جو وہ بند کیا ہوا ہے ان لوگوں نے، یہ مشکلات تو بہت ہیں۔ سیدو شریف کے اگر ہم اس حلقے کی بات کریں، حلقہ N3، تو اس علاقے کے بڑے بڑے مسائل جو ہے وہ کیا ہے، اور مسئلہ نمبر 1 جو ہے وہ کیا ہے؟ مسئلہ نمبر 1 تو سب سے پہلا جو ہے وہ ہمارے قبرستان کا ہے، کہ ہمارے قبرستان NP والوں نے خریدا تھا، اور پھر اس پہ PTI کا 10 سال گزر گئے، لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے یہ خریدا ہوا ہے اور قبضہ مافیا لوگ آ رہا ہے، اور سب سے پہلا ایشو جو ہے نا وہ جو ہے وہ قبرستان کا ہے۔ ہم سوات کے سب سے بڑے شہر منگورا میں موجود ہے۔ منگورا شہر کی آبادی 8 لاکھ سے زیادہ ہے، اور یہ خیبر پختونخوا میں پشاور کے بعد دوسرا بڑا شہر ہے۔ اس شہر کے مسائل کیا ہے اور ان مسائل کو اب تک توجہ کیوں نہیں دی گئی؟ ہمارے ساتھ اس علاقے کے مقامی لوگ موجود ہیں، ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ جاننا چاہوں گا آپ سے کہ منگورا شہر جو کہ حلقہ N3 کا سب سے بڑا علاقہ بھی ہے، کیا کیا مسائل ہے اس حلقے کے، اور اب تک ان مسائل کی طرف توجہ کیوں نہیں دی گئی؟
جی بالکل الیکشن سر پر ہے اور یہ حلقہ جو ہے بہت وسیع علاقہ ہے، حلقہ ہے NA3. یہاں پر سب سے مسئلہ زیادہ جو ہے وہ ادھر پانی کا مسئلہ ہے، اور اس کے علاوہ ادھر ٹریفک کا بہت مسئلہ ہے.